عملی ہے لقب زین العابدین کہتے ہیں جن کو سید سجاد مومنین اور ایک لقب ہے عابد بیماروں دل حزین سجدوں سے جن کے ابھی منور ہے یہ زمین اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے امام بارہ ہے معصوم چودہ ہے امام علی ہے لقب زین العابدین کہتے ہیں جن کو سید سجاد مومنین اور ایک لقب ہے عابد بیماروں دل حزین سجدوں سے جن کے ابھی منور ہے یہ زمین اللہ ایک ہے پنجتن پانچ ہے